अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं साजिद अजीज़ ऑफिशियल। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद अजीज़। पाकिस्तान में इलेक्शनों की गहमा गहमी है। तमाम पार्टीज अपनी कैंपेन चला रही हैं भरपूर तरीके से। आज इस पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं मशहूर तजियाकार सैयद तलत हुसैन। इनकी गुफ्तगू आप अक्सर टीवी चैनल्स पर सुनते रहते हैं, लेकिन आज इन्होंने हमारे लिए बहुत टाइम निकाला। अस्सलाम वालेकुम वाह सलाम जी, बहुत तलत भाई, शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे लिए टाइम निकालने के एनी लिए। टाइम, एनी टाइम। पाकिस्तान में इलेक्शनों की गहमा गहमी है आजकल। पीटीआई को लेकर लोग काफी इस बात को उठा रहे हैं कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। उस पे आप क्या कहेंगे? देखिए, लेवल प्लेइंग फील्ड तो नहीं है, इसमें तो कोई शक नहीं। वजह क्या है? वजह उनकी लड़ाई है एस्टेब्लिशमेंट के साथ, एक। और दूसरा, वो तमाम काम जो उन्होंने किए हैं, जो उनके गले पड़े हुए हैं, उनके मुकदमात हैं, 9 मई का वाकया है। और जब पार्टी तितर बितर हो जाती है तो छोटी छोटी गलतियां भी बड़े बड़े नुकसानात का बायस बनती हैं। मसलन अगर आप देखें कि कागजात नामजदगी बड़ी तादाद में नहीं, लेकिन कम तादाद में जो रिजेक्ट हुए हैं, उसके अंदर वो तो कह रहे प्रोसीजर हैं पुलिस वाले छीन के भाग जाते हैं या कोई आई थिंक। पहुंचने नहीं दिया जाता, इस लेकिन तरह आपने ये के। भी देखा होगा कि सबसे ज्यादा नंबर जो है कागजात नामजदगी जमा करवाने का उनका था, रिजेक्ट होने का भी उन्हीं का है। लेकिन पहले उन्होंने ये भी वावेला बजाया था कि जी हमारे तो जमा ही नहीं कराने दिए जा रहे, नंबर जमा में देखे थे, नंबर उनके काफी थे। तो ये उनका कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि उनकी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, लेकिन सिर्फ ये कहना काफी नहीं होगा, आपको उसके पस मंजर में भी जाना होगा। जो मुकदमात हैं वो हकीकी मुकदमात हैं, जो 9 मई का वाकया है वो हकीकी मुकदमा है, जो उन्होंने लड़ाई की और जिस बुनियाद पर दूसरी जमातों को माजी में तबाही का सामना करना पड़ा है, वो तमाम काम उन्होंने किए हैं। तो जब आप ये सब काम करें, तो उसके बाद कहें जी कि फील्ड जो है वो लेवल्ड होनी चाहिए, तो जरा मुश्किल है पाकिस्तान। अगर पिछली हुकूमतों की बात करें तो जब गुज़श्ता इलेक्शन थे, कुछ इस तरह की सूरत हाल थी, लेकिन पलड़ा इस टाइम जो है वो उस टाइम उस नून तरफ लीग पे था। बिल्कुल। इस टाइम वो पीटीआई आई एम आगे वेरी है। हैप्पी कि आपने पॉइंट मेंशन किया। 2018 में जो लेवल प्लेइंग फील्ड न होने का मामला था, वो नून लीग के खिलाफ। सबको ये याद करना चाहिए, बल्कि मैं चाहूंगा कि उस वक्त अखबारात पढ़ें कि किस तरह बलूचिस्तान से बाप की जमात बनाई गई, नून लीग टूटी, साउथ पंजाब में से पूरे का पूरा चंक गायब हो गया, जीडीए बन गई, जीप का सिंबल आ गया, महकमा ज़राअत है, आपको याद है उसको कितनी धूम होती थी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और वो एक बंदा बेचारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था, उसको कहा थी मुझे थप्पड़ मारे हैं हमारे इन्होंने, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा। तो क्या ये बहुत मुकाफात अमल है अभी? देखें, जिस तरीके से पीटीआई लाई गई, मैं तो उसको पावर पॉलिटिक्स, ये इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स के जाविये से मैं इसका तजिया नहीं करता, पावर पॉलिटिक्स की जिस तरीके से पीटीआई लाई गई और जिस तरीके से पीटीआई ने अपने आप को कंडक्ट किया, वैसे ही पीटीआई का रोल बैक करवाया जा रहा है। तो क्या ये अब जो इलेक्शन हो रहे हैं, रिजल्ट पहले से तयशुदा है, आपका तजिया क्या कहता है इस पे? देखिए, रिजल्ट पहले से तयशुदा बन गए हैं। वो कैसे? हालात ही जब ऐसे हैं, जब एक जमात जो है वो अपने केक का काट रही है और इस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई करने के बाद अब वो कोने में लगी हुई है, तो उसका जो सबसे बड़ा ओपोनेंट है वो तो जरा बेनिफिशियरी होगा। तो इस वजह से आप कह सकते हैं कि अगर पीटीआई का वोटर अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन इलेक्शन वाले दिन वो वोट डालने ना आ पाए, तो उसका बेनिफिशियरी कौन होगा? जाहिर है उसका बेनिफिशियरी नून लीग होगी। तो इस लिहाज से तो मुझे लगता है कि नून लीग के लिए ड्रिफ्ट अभी तक अच्छी है। बट चूंकि हमने इतने इलेक्शन कवर किए हुए हैं, इलेक्शन वाले दिन कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो कुछ भी होने के लिए आपको कुछ ना कुछ करना पड़ता है, जिसको करने के लिए आपकी जमात को इंटैक्ट होना पड़ता है, जो कि उनकी जमात नहीं है। आप इमरान खान और तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या देखते हैं? क्या लगता है खान साहब जल्दी बाहर आ जाएंगे या अभी? देखें, जो मूड पाकिस्तान में मुझे इस वक्त नजर आ रहा है, हम 9 मई को मेरे ख्याल में भूल गए हैं। 9 मई के वाक़े के ऊपर एस्टेब्लिशमेंट का मूड है, उसको भी भूल गए हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि आप अभी इसी व्लॉग के अंदर अगर करवा पाएँ, मेरे पास शायद कहीं पे उनकी प्रेस रिलीज़ पड़ी हो 9 मई के वाक़े के ऊपर, जो फॉर्मेशन कमांडर्स ने प्रेस रिलीज़ जारी की थी, उर्दू और अंग्रेज़ी में। 9 मई के वाक़े के ऊपर जो आईएसपीआर ने प्रेस रिलीज़ जारी की थी, उन्होंने कहा था कि हम भूल ही नहीं सकते कि इसके परपेट्रेटर्स, इसके प्लानर्स, हमें पता है किन लोगों ने किया है।
اور دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، ہم نے ان کو سزائیں دلوانی ہیں، اور ملٹری کورٹس کا سارا معاملہ اس کے بعد ہی شروع ہوا۔ تو 9 مئی کا واقعہ میں تو کہتا ہوں 9/11 تھا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے۔ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ کہیں جی کہ اچھا جی ہو گیا چلے خیر ہے کوئی نہیں بات۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ نواز شریف نے کہہ دیا کہ جنرل باجوہ تم ذمہ دار ہو گئے۔ یہ 9 مئی وہ جنرل باجوہ کے خلاف بیان نہیں ہے گجرانوالہ والا، یا لندن میں بیٹھ کے 2-4 انہوں نے بیانات دے دیے۔ یہ 9 مئی کا واقعہ جو ہے ان کے دل پر حملہ تھا۔ تو اگر اس تناظر میں دیکھیں تو عمران خان کا بطور لیڈر مستقبل کو مجھے تابناک نظر آتا کب تک باہر آئیں گے؟ کیا آپ کا تجزیہ کیا کیسز کہتے ہیں؟ مجھے تو لگتا ہے کیسز طویل المدت سزا پر منتج ہوں تو الیکشن جو ہیں عمران خان کے بغیر۔ عمران خان کے بغیر اور ہوں گے؟ الیکشن فی الحال تو میرا اپنا ماننا یہ ہے، بیچ میں مجھے بھی ڈاؤٹ ہونے لگا تھا فرینکلی، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ کیونکہ ٹائم بہت کم رہ گیا، اگر آپ نے پل آف کرنا ہو کوئی ایونٹ، خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو جائے، اچھا ایونٹ بھی اس کو وقتی طور پر دھچکا دے سکتا ہے لیکن مکمل طور پر ڈیریل نہیں کر سکتا، اور جیسے سپریم کورٹ موجود ہے، کورٹس موجود ہیں، اب مجھے لگتا ہے کہ الیکشن کو معطل کرنا، مؤخر کرنا ممکن نہیں۔ یہ جو موجودہ صورتحال ہے الیکشن میں، آپ کیا دیکھتے ہیں کس کی حکومت بننے جا رہی ہے؟ وزیر اعظم کس کو دیکھتے ہیں؟ اور ایک اور بھی گروپ اوپر کے سامنے آیا ہے، ہم خیال گروپ، اس کو حکومت میں اگر حکومت بنتی ہے آپ کیسا دیکھتے ہیں کہ کیا ان کو بھی کچھ دیا جائے گا حکومت میں؟ اور فضل الرحمان صاحب بھی کافی دیر سے جو ہے وہ تگ و دو کر رہے ہیں ڈپٹی کولیشن پارٹی حکومت، کولیشن حکومت، نواز شریف کی خواہش ہے، ان کا خیال ہے کہ اگر اوپوننٹ میرا بیک فٹ پر ہے اور مجھے کھل کے کھیلنے کا موقع مل رہا ہے اور میں اپنا ووٹر میکسیمائز کر پاؤں تو میرے پاس 2/3 آ جائے گی۔ میں اس سے اتفاق نہیں کرتا، ڈائنامکس بہت مختلف ہیں۔ تو کولیشن حکومت مجھے نظر آتی ہے، اور کولیشن میں سب کو حصہ مل جاتا ہے، لیکن یہ ایک ایسی کولیشن بنانے کی کوشش کی جائے گی جو مستحکم کولیشن ہو، مؤثر کولیشن ہو۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی پی ڈی ایم کی بھی تو کولیشن ہی تھی، وہ بھی تو ایک پیج والی تھی، لیکن فرق شاید یہ ہے کہ اس مرتبہ لانگ ٹرم ہے، 14 مہینے کے لیے نہیں ہے۔ نمبر 2، نواز شریف واپس آئے ہوئے ہیں، مرکزی قیادت کو پتہ ہے کہ اگر انہوں نے اس مرتبہ ڈیلیور نہیں کیا تو بس اس کے بعد تو فارغ ہی ہیں۔ اب آپ نے کہا ڈیلیور نہیں کیا ہے، جو رشتہ کچھ عرصہ ملا نون لیگ کو حکومت میں، شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، مہنگائی کافی اوپر گئی، اس پہ کیا یہ ایک منفی افیکٹ ہو سکتا ہے؟ بہت بڑا منفی افیکٹ ہے، مطلب ان کو تو وہ حکومت لینی ہی نہیں چاہیے تھی۔ ان کا بہرحال ماننا یہ ہے کہ ہمیں حکومت میں آنا تھا کیونکہ ہمارے خلاف مواد اتنا اکٹھا کیا ہوا تھا، کیسز ایسے ایسے بنائے ہوئے تھے کہ ہم حکومت سے باہر رہتے اگر تو پھر ہم جسٹیفائی نہیں کر پاتے کہ جی ہر وقت ہم عدالتوں کے چکر لگاتے رہے۔ حکومت میں آنے کے عمل سے اگر کچھ کیسز سے نجات ہمیں مل گئی تو بہت اچھی بات ہے۔ میرا اپنا ماننا بہرحال یہ ہے کہ ان کو حکومت میں نہیں آنا چاہیے تھا، انہوں نے اپنا بہت سیاسی نقصان کیا ہے، وہ ہینگ اوور پی ڈی ایم کا بہت زیادہ ہے، اور آپ نے ذکر کیا اس میں پرائم منسٹر شہباز شریف تھا۔ اب ان کا خیال یہ ہے کہ اگر پرائم منسٹر نواز شریف ہو تو وہ شہباز شریف سے کہیں زیادہ مؤثر حکومت چلا پائے گا۔ کولیشن حکومتیں جو ہیں بہت ٹرکی ہوتی ہیں، ہم نے دیکھا ہے پاکستان میں، تو دیکھنا یہ ہوگا کہ نواز شریف صاحب جن کو عادت کوئی بہت زیادہ نہیں ہے کمپلیکس کولیشن چلانے کی، کمفرٹیبل میجورٹی ہمیشہ ان کے پاس رہی ہے، وہ مینج اگر وہ پرائم منسٹر بنتے ہیں تو کر پائیں گے یا نہیں، اور اگر وہ نہیں بنتے پرائم منسٹر کسی بھی وجہ سے تو بڑا دلچسپ ہوگا کہ کیا ان کے، اگر آپ نے بڑا اچھا ایک سوال کیا، اگر نواز شریف صاحب نام پرائم منسٹر کے لیے نہیں آتا، اگلا نام اسحاق ڈار، اسحاق ڈار صاحب وزیر اعظم کے طور پہ، یہ تو ان کا خیال ہے کہ وہ پرائم منسٹریل مٹیریل ہیں، نواز شریف کی سپورٹ بھی ہے۔ شہباز شریف شہباز صاحب شریف صاحب کا بھی خیال ہے کہ وہ پرائم منسٹر ہیں، لیکن وہ بڑا بھائی چھوٹے کو بھائی کو کہے گا کنی کی باری بننا ہے تو ہونتے بن کے گئے ہیں، تو میرے خیال میں شہباز مریم نواز صاحبہ بھی، پنجاب، میرا اپنا خیال یہ کہ اور پنجاب ہم خیال گروپ ہم خیال گروپ جو ہے میرے خیال میں ان کے لیے ایڈجسٹمنٹس ہوں گی۔ پاکستان میں آپ پوزیشن بنا لیتے ہیں، چودھری پرویز الہی کے لیے بھی ڈپٹی پرائم منسٹر کا عہدہ تھا نہیں، زرداری صاحب نے کریٹ کر دیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو اچھے عہدے دے دیں گے، اچھی تو منسٹری۔ کیا خیبر پختونخوا ہم خیال گروپ کو دے دیا جائے گا؟ خیبر پختونخوا کے بارے میں جو آخری خبر تھی، پرویز خٹک صاحب کا خیال تھا کہ وہ چیف منسٹر ہیں، لیکن پرویز خٹک صاحب کی سیاسی حالت بہت پتلی ہے، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ اب جو فال بیک ہے وہ جے یو آئی
لیڈ جی کولیشن ہے. جی جی، بہت بہت شکریہ طلعت بھائی، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. آج آپ نے تجزیہ سنا پاکستان کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے، الیکشن کے حوالے سے. تو جو بھی آگے تفصیلات ہوں گی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.